مجھے ہم داشی بھی اسلام آباد ڈی چوک کے موجود ہیں ہم نازے چی یو دو درے میں انٹرویڈ یو ستاس دو پارا ہو کم اسلام آباد دا موسم دا صدر و خیم ماشاءاللہ دوم رہ زبردست موسم جوڑ شوے دے باران ہوشو مخ کی ہونی سا نسی مخ کی ہونی سا موبائل ہو دا اسلام آباد ڈی چوک دے زب یو سات کی گاڑے و درو ماں موٹر سیکل را روانا ماں موٹر سائیکل بانے در خیمہ اسلام آباد دادا خیر سر ڈی چوک پدی سائڈ بانے مخامخ کاری پارلیمنٹ ہاؤس مخونیسا زو ان شاء اللہ پہ یو سات کی دا گلونو مارکیٹ ہے یو مشہور مارکیٹ ہے دا گلونو مارکیٹ ڈنڈو بسے کی نہیں ہو کہ اسلام آباد کی ہو کوئی نہ مرتا ابستی تھی یخنی تھا باران شو دے موسم گم رہے یخ شو دے کہ نا اسلام آباد پاس گھر دے نو حالات دینا خراب پل اس لیے جھنڈے ہو تو اور ہے چودہ قسم را روان دے وہ پدی پل باندھے بلا خلق کو دری کی ویڈیو گانی ٹک ٹاک کی سازش کسی کی نہیں ٹک ٹاک کی سازش اسلام آباد موسم ماشاء اللہ دادا خیر سر ہوئے تو سپر مارکیٹ تھا سپر مارکیٹ صحیح بخکاری کا نہ بخکاری دگا دے دا بارہ دو بجے سے گیارہ سال میں چاہوں گا امنگ ہم سے پرانا کہ ویڈیو ویڈیو نہ کہو بول رہا موسم بالکل سب بدل ہو سے ملا ایک نہ اور کہنا چاہ رہا کہ وہ پرانا کی وہ دونوں یا اللہ خیر اللہ یقین نقل آ رہے گا چائے محل بند ہوا تھا چیچے باندھے چھے محل باندھے ورزی کا نا کوٹے والا تو کوٹے والا تب اور شوق سڑا کا نا کوٹے تو ورزا رہو جا میں میٹھا رنگ والے جا دادا 14 اگست ہمارا اسٹیج تیاری کی اسلام آباد سپر مارکیٹ کی کتو خواہش مند ہے بیارا شیخا 14 اگست پارا دمر تیار رہی الدا سرو غربوں کی تیار رہی جیسے کسی طرح جیسے کوٹا ہوا دے اگر اس میں آواز بولے سیو ہو رہا تھا مجھے تو وردن میں شور دن میں شور دن میں شور ویڈیو سٹ تھا کوٹا ہوا لے تو نو رسا ہوا رگوڑی چہرہ بندی ہو سا رگوڑی ویڈیو اگدہ نشوا اگدہ لگا رہا ہوں دادا خیر ایسے کوٹا کیفی جا گوڑی چاہیے
یار اپ چې سړی دې په مری کې ونه سي کنه چر اوستل له نظر وخی نو ګوره چې اور سامي او کاوی ما وی اور سر دې ډیر مشهور دي او راز ما سره خمر غره اسې دلی دي چې وینا مرته کړل ان شاء الله چې په یو سات کې شي راته راوړي زموږ شاته خلک ناشته بخې تم ناشته یو غټ لای نه لګولې باران نه